और डॉक्टर हसन रजा खान साहब आप एक चिट्ठी लिखिए अमेरिका को कि कल्बरनाथ शाह ने इस्लाम और कुरान के खिलाफ आवाज उठाई थी तो बरेली से इमाम अहमद रजा का नुमाइंदा गया था, आज पूरे नजद और सऊदी और पूरी दुनिया के बदअकीदों का एक मुनाजरा कर लो अमेरिका में, अहमद रजा का एक ताजू शरिया निपटने के लिए पूरी दुनिया से एक नारा मेरे साथ लगाओ, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत को इनसे खतरा नहीं है, मसलके आला हजरत को ऊंची पगड़ी वालों से खतरा हो गया है। बात थोड़ी कड़वी है, माफ करेंगे, चूंकि रईसुल कलम अल्लामा अरशदुल कादरी ने लंदन में एक तकरीर की थी जामिया मदीनतुल इस्लाम हैग में, और बरसों पहले उन्होंने कहा कि सुन्नियत की अलामत का नाम है आला हजरत, मुस्तफा के गुलामों की पहचान का नाम है आला हजरत। आखिर क्या बिगाड़ा है ताजू शरिया ने, क्या बिगाड़ा है हजरत सुभान मियां क़िबला ने, सुभानी मियां क़िबला ने क्या बिगाड़ा है, अल्लामा तौसीफ रजा खान ने क्या नुकसान किया है, अल्लामा मन्नानी मियां ने क्या किसी का नुकसान किया है, खानवादे के शहजादों ने, ये इतनी आवाजें क्यों उठ रही हैं, ये लोग क्यों चीख रहे हैं। इसलिए मैं आपसे एक आखिरी इल्तिजा करूंगा, ये कौन है ताजू शरिया, तवज्जो चाहूं, ये कौन है ताजू शरिया, अल्लामा हसन रजा खान से पूछा ये कौन है ताजू शरिया, तो इन्होंने कहा कि जो मुफ्ती आजम के इल्म का वारिस है वो है ताजू शरिया। मैंने पूछा अल्लामा मुख्तार साहब बहेड़ी ये कौन है ताजू शरिया, तो इन्होंने कहा जामे अजहर जिस पर रश करके करे वो है ताजू शरिया। मैंने पूछा ये कौन है ताजू शरिया अल्लामा सगीर साहब, तो अल्लामा सगीर साहब ने मुस्कुराकर कहा कि इल्मे आला हजरत के वारिस का नाम है ताजू शरिया। मैंने कहा ये तो हमारे खेमे की बोली है, जरा औरों से पूछा जाए कौन है ताजू शरिया। मसलके आला हजरत पर सवाल करने वालों, अरे बरेली में तीर क्यों चला रहे हो, बरेली में कोई मसलक गढ़कर तैयार नहीं किया रजा ने, मसलक तो करबला वाले हुसैन का है, मुहाफिज का नाम अहमद रजा है। वक्त कम है मुफ्ती साहब, क़िबला के इशारे ने बस मेरे सरकार होती गुस्से में हाथ लारा के बोलो, जोर से बोलो, एक बार हो जाए चप्पा चप्पा करिया करिया, मसलके आला हजरत जिंदाबाद। हजरत आखिरी जुमला सुन लीजिए, हमें अपने उलमा के, हम तो ये चाहते हैं कि बलियावी जैसे लोगों से ना बुलाकर उन्हें बुलवाया जाए जो गोवा से आया है, जो कर्नाटका से आया है, जो मैसूर से आया है, और जो आने वाले दिनों में अहले सुन्नत मसलके आला हजरत का मुबल्लिग है, इस स्टेज से हम उसको खड़ा करें ताकि ये मेरी पूरी जमीयत देखकर कहे कि बरेली के लोग नहीं आए थे, पूरी दुनिया के लोग आए थे। इसलिए अरे जनाब मैं आपकी दुआएं ले चुका हूं, बस आखिरी जुमला सुन लीजिए। हजरत मैं इस वक्त एक बड़े ही
کرب کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں جو میرے دل میں ہے، جس پر میں کوشش کر رہا ہوں۔ حضرات، وہ کرب کیا ہے؟ آج ہمارے پاس مفتی سلیم صاحب، اگر میں آپ سے عرض کروں کہ بریلی ضلع میں کتنی مسجدیں اہل سنت کی ہیں تو ڈیٹا ہم نہیں دے سکتے۔ کتنے مدرسے اہل سنت کے ہیں؟ کوئی فہرست ہم نہیں دے سکتے۔ حکومت میں بیٹھے حکومت کے ٹکڑا خوروں کی کیا اوقات ہے جو میری مسجدیں لوٹ لیں؟ ایک دن فہرست بنا کر ڈائریکٹری کی شکل میں صوبہ وائز مساجد و مداری سے اہل سنت کی لسٹ بنا کر ایک افیڈیفٹ کی نوٹنگ لگا کر دے دیا جائے کہ یہ سنی حنفی بریلویوں کی مسجدیں مدارس ہیں، ان کے خلاف اگر کوئی آئے گا تو یاد رکھنا مسجدوں سے ہم بعد میں جائیں گے، حکومتوں سے تجھ کو پہلے بھیج لیں گے، اس کے بعد مسجدیں ہاتھ سے جائے گی۔ مستقل حل تلاش لیا جا سکتا ہے، لیکن اس پر ہم نے کوئی پہل نہیں کیا۔ الحمدللہ میں نے بہار جھارکھنڈ میں شروع کی اور اللہ کا شکر ہے کامیابیاں مل رہی ہیں۔ اس لیے ہماری ایک تجویز ہے کہ پورے ہندوستان میں یہ تحریک چلنی چاہیے اور ہر صوبے کی جو ذمہ دار درسگاہیں ہیں ان ساری درسگاہوں کے پاس اور ان سنی بریلوی خانقاہوں کے پاس ہماری مساجد و مدارس کی فہرست بھی ہونی چاہیے، اور پورے ملک سے فہرست جمع کر کے مرکز اہل سنت بریلی شریف میں اکٹھا کر دینا چاہیے۔ میں آپ سے یہی اپیل کروں گا، جو بہار کے ہوں وہ ادارہ شریعت پٹنہ اور ادارہ شریعت جھارکھنڈ، جو بنگال کے ہوں، ایک تحریک چھیڑ دی گئی علامہ سیف اللہ علمی وغیرہ مل کر کے، لیکن ایک اور التجا آخر میں، دو منٹ کی اجازت حضرت، بڑا سلگتا ہوا ماحول ہے۔ رضوی بھی آپ ہو، نوری بھی آپ ہو، قادری بھی آپ ہو، برکاتی بھی آپ ہو، سب کچھ آپ کرتے ہو، لیکن بغیر کسی تصدیق اور بغیر کسی شہادت کے رمضان اور عید کے چاند کا اعلان غیر کر دیں تو سڑکوں پر سیلاب ہے۔ میری عوام میرے عالم کو کہتی ہے کہ دلی والوں نے کہہ دیا تو مان لینا چاہیے، فلانے نے کہہ دیا تو مان لینا چاہیے۔ بدعقیدے اس کا فائدہ اٹھاتے، کہتے ارے یار تمہارا مولانا پڑھا لکھا نہیں، بتاؤ وہاں سے اعلان آ گیا نہیں مانا۔ اور مسجدیں ہماری بدعقیدے بڑی خوبصورتی سے چھین لیتے ہیں، اور اس وقت میرا عالم بے سہارا بے یار و مددگار چوراہے پہ کھڑا ہوتا ہے۔ ہم سے لوگوں نے امسال کہا بلیابی صاحب، دہلی کے شاہی امام نے اعلان کر دیا مان لیجئے، بلیابی بول پڑا شاہی امام نہیں مانوں گا، شرعی امام مانوں گا، اور شرعی امام دلی کی جامع مسجدوں میں نہیں رہتا ہے، تاج الشریعہ کی شکل میں بریلی شریف میں رہتا ہے۔ اس لیے ہم پیران عظام سے بھی پیر پکڑ کے قدموں کو چوم کر کہیں گے، بیعت کرتے وقت جہاں بہت ساری شرطیں اور بہت ساری چیزوں سے پرہیز کی تاکید کرتے ہیں، وہیں اس کی بھی تاکید ہونی چاہیے کہ بدعقیدوں کے اعلان پر روزہ اور عید نہیں کرنی ہے۔ اہل سنت کے ذمہ دار ادارے اور درسگاہوں کے اعلان پر، علماء کے اعلان پر آپ کو عید اور روزہ رکھنا ہے۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔